इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का फितना यही फितना है। आज वो इंटरनेट पर बैठ के अपने घर में 4 किताबें सामने रख के अपने घर में तो भीगी बिल्ली भी शेर हुआ करती है। जुर्रत थी तो किसी अहले इल्म से दाव पेच लड़ाता। मैं उनकी अक्लों का जनाजा न पढ़ूं तो क्या करूं, जो मुझे कहें कि ये तो आलिम बंदा है। क्यों? कहते हैं जान का मसला है। और बेवकूफ तो मिर्जे को मौलवी मानता है, ये ईमान का मसला है। इस वक्त मिर्जे ने अंबिया में, असहाब रसूल पे, पैगंबर की अहले बैत पर, औलिया अल्लाह पर जो बदतमीजी के जुमले कहे हैं, मैं सलाम पेश करता हूँ जेहलम के उलमा को। बाकी इख्तलाफात अपनी जगह, बरेलवी उलमा और अहल हदीस उलमा को भी एक देवबंदी आलिम सलाम पेश करता है। बहुत अच्छा किया आपने इसको तुन के रखा। आप करेंगे इंशाअल्लाह तावन मिर्जे के खिलाफ इल्मी जंग में दलाइल जरूरत पड़े हम इंशाअल्लाह दलाइल मुहैया करेंगे। मुफ्ती साहब एतराज नहीं करो, उससे बहस करो, दलील में साबित, इल्मी रद्द करो उसका। वो किसी से मुनाजरे पे तैयार हो तो उससे बात करे। कराची जो मौलवी आवे अजी मैं नहीं करना, अहल हदीस के उलमा जाए जी मैंने नहीं करना, तहीर साहब के बेटे जाए कि जी मैंने नहीं करना, इसके पास बरेलवियों को कोई आलम चला जाए जी मैंने नहीं करना। क्यों? मैं को माँ आखे मुनाजरा न कीता कर पुत्र, मैं को प्यू आखे को तोन करा जी अम्मी ने कहा मैं मुनाजरा नहीं करता, शर्म नहीं आती? भीकी बिल्ली बन के अपने कमरे में बैठे हो। बकवास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पे, पैगंबर की अहले बैत पे, पैगंबर इस्लात व सलाम की उस जमात पे जिसको अल्लाह ने कुरान में कहीं उलाइका हुमुल मुफ्लिहून कह के कामयाब फरमाया, उलाइका हुमुर राशिदून कह के हिदायत याफ्ता फरमाया, उलाइका हुमुस सादिकून कह के सच्चाई उनमें बंद फरमाई, उलाइका हुमुस सिद्दीकून कह के इनकी सदाकत को बयान फरमाया, उलाइका हुमुल फाइजून कह के कामयाबी इनके कदम चूमते हुए फरमाया, उलाइका अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौस कह के जन्नत का मालिक बनाया, वो कुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना कह के अल्लाह ताला ने इनसे जन्नत का वादा किया, उलाइका कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान कह के इनके दिलों में ईमान की सर्टिफिकेट को बयान किया, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन कह के अल्लाह ने इनसे अपनी रज़ा की बात की है, उलाइका हम खैरुल बरिया कह के इस धरती की बेहतरीन मखलूक करार दिया है। इस पर बोलते हो अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या इलाही आज तू सिद्दीक सा ईमान दे, आँख दे और उसवाए फारूक की पहचान दे, कर मुबर्रा ऐब से और इफ़्फ़त उस्मान दे, फ़क्र दे कर्रार का और हैदरी औसान दे। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज 7 मई 2023 बरोज़ इतवार है। यार ये धूल को तो सेटिंग करा लें, थोड़ा लोगों को भगाने में रुकवा दें जो इंतज़ामिया, वरना धूल हुई तो मैं बयान नहीं कर पाऊँगा। ये चले से लेकिन आसानी से चले ना, आप ऐसे चलेंगे तो बात कहाँ हो सकती है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज 7 मई 2023 बरोज़ इतवार है और आपके यहाँ ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ की सरज़मीन पर सालाना ख़त्म नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस है। मैं गुज़श्ता कई साल से आपकी खिदमत में हाज़िरी का शर्फ़ हासिल कर रहा हूँ। मुझे स्टेज से जो मौजू मिला है मैं उसी के मुताल्लिक़ चंद बातें आपकी खिदमत में गोश गुजार करने लगा हूँ। मेरा मौजू है कि इल्म उलमा से लीजिए। इल्म किसी इंजीनियर से नहीं मिलता, इल्म सिर्फ निर्रे किसी डॉक्टर से नहीं मिलता, इल्म निर्रे किसी बाकी प्रोफेसर से नहीं मिलता जब तक वो आलिम दीन न हो। अगर वो आलिम दीन है तो उससे इल्म मिलता है। मैं इसी उन्वान पर आपकी खिदमत में बात शुरू कर रहा हूँ। मेरे दोस्तों, आज नफ्सा नफ्सी का दौर है, क़यामत का कुर्ब है, क़यामत बिल्कुल बड़े करीब है। हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्ब क़यामत की बहुत सारी निशानियाँ इरशाद फरमाई हैं। जामे तिर्मिज़ी जिल्द नंबर 2 बाबुल फितन में बाबु मा जा फी अलामात अस्साअ के तहत इमाम तिर्मिज़ी रहमहुल्लाह हज़रत अबू हुरैरा, हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत को नकल फरमाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियाँ फरमाई। फरमाए इज़्ज़तुख़िज़ल फ़ैउ दुअला
والأمانة مغنما والزكاة مغرما وتعلم لغير الدين وأتى الرجل امرأته وأق أمه وشربت الخمور وارتفعت الأصوات في المساجد وصاد القبيلة فاسقهم وكان رئيس القوم أرذلهم وأكرم الرجل مخافة شره وآيات تتابع كنظام بار قطع سلكه فتتابع او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ نبی پاک علیہ السلام نے 15 نشانیاں ارشاد فرمائی ہیں۔ فرمائے لوگوں قیامت سے پہلے آپ دیکھو گے اذا اتخذ الفیء دولا، وقت کا حکمران اپنے خزانے کو جو ملک کا خزانہ ہے اسے قوم کی دولت نہیں سمجھے گا، اسے اپنا ذاتی مال سمجھ کے خرچ کرے گا۔ نوجوانوں کو دیکھو گے وہ ریشم کا لباس پہنیں گے۔ قوم میں اس شخص کی عزت اور احترام ہوگا جس آدمی کا شر زیادہ ہوگا، اور اس کے شر سے بچنے کے لیے لوگ اس کی عزت کریں گے۔ قوم کا قبیلہ تقوی طہارت للہیت اللہ تعالیٰ کے علم معرفت کی بنیاد پر نہیں چنا جائے گا، بلکہ وہ دھونس اور دھاندلی کی بنیاد پہ چنا جائے گا۔ اور وَسَادَ الْقَبِيلَةِ فَاسِقُهُمْ، قبیلے کا حکمران جو ہوگا وہ نیک اور عادل نہیں ہوگا، بلکہ وہ قبیلے کا حکمران انتہائی فاسق، فاجر، گناہگار، بے ایمان قسم کا سامنے آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَارْتَفَعَتِ الْأَصْوَاتُ فِي الْمَسَاجِدِ، مسجد میں اپنی ذاتیات کے لیے، دنیا داری کے لیے آوازوں کو بلند کیا جائے گا۔ حق تھا کہ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا، دین کی بات بلند ہوتی، شریعت کی بات بلند ہوتی، اسلام کی بات بلند ہوتی، پر دین کی بات نہیں کریں گے، شریعت کی بات نہیں کریں گے، اسلام کی بات نہیں کریں گے، قرآن کی بات نہیں کریں گے، بات کریں گے دنیا داری کی کریں گے، بات کریں گے اسلام کی مخالفت کی کریں گے، تو وہ دنیا میں مسجدوں کے اندر دنیاوی باتیں اونچی اونچی ہونے شروع ہو جائیں گی۔ وہ شربت الخمور، اور شراب کو پانی کی طرح سمجھ کے، حلال سمجھ کے، بالکل ٹھیک سمجھ کے پیا جائے گا۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا وَأَطَاعَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ وَأَقَّ أُمَّهُ، ایک وقت آئے گا لوگ اپنی ماں کو رلائیں گے، اپنی بیویوں کو ہنسائیں گے، اور پھر یہ حال ہوگا ادنا صدیقہ وَأَقْصَى أَبَا، اپنے باپ سے تعلق منقطع کریں گے، اپنے یار سے تعلق نبھائیں گے، اپنے دوست کو اپنے کے قریب رکھیں گے، اپنے باپ کو اپنے سے دور رکھیں گے۔ فرمایا یہ عالم آئے گا، اور وَلَعْنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا، فرمایا ایک بہت سخت بیماری، بہت سخت گناہ، بہت بری عادت اس قوم میں یہ آ جائے گی۔ لَعْنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ، امت کے آخری لوگ اولها اپنے پہلے بزرگوں پر لعن تان کریں گے، اپنے بزرگوں کے اوپر، اپنے اسلاف کے اوپر، اپنے اکابر کے اوپر غلط تان تشریح کریں گے، اور ان پر یہ بات تان و تشریح کی کر کے انہیں ڈی ویلیو کریں گے، انہیں نیچا دکھائیں گے، ان کی حیثیت خراب کریں گے۔ میرے دوستوں فرمائے یہ وقت آئے گا جب یہ آ جائے فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرًا، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا پھر سرخ آندھیوں کا انتظار کرنا، وزلزلہ، زمینوں کے ہلنے کا انتظار کرنا، وَخَسْفًا وَمَسْخًا، شکلیں مسخ ہونے کا اور زمین میں دھس جانے کا انتظار کرنا، وآیات تتابع، اور پھر تمہارے اوپر قیامت کی یہ نشانیوں کے عذابات ایسے پیدر پہ آئیں گے قطع سلکہ فتتابع، جیسے تسبیح کو ایک طرف سے کاٹ دیں اور دانے پیدر پہ گرتے ہیں۔ میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہمیں بتائی ہیں آج ہم اس کو اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں۔ ان کی میجارٹی، ان کی اکثریت آج ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ بیوی کو ہنسانا منع نہیں ہے، لیکن بیوی کو اس لیے ہنساؤ کہ ماں روئے۔ اس کمپٹیشن میں اللہ کے رسول نے منع فرمایا، اس تقابل میں منع فرمایا۔ باپ کے مقابلے میں دوست سے راز شیئر کرنا منع نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے بندہ اپنے ابے سے بات نہ کر سکے، دوست تو کرے، نانا یہ مراد نہیں ہے۔ مراد یہ ہے کہ دوستوں کے قریب جائے گا تو دوست اس کو اس کے باپ سے دور کر دیں گے۔ یہ فرینڈشپ ہوگی، یہ دوستیاں ہوں گی، اور پھر شراب کا عام ہونا، اور پھر اس کے ساتھ مساجد میں دنیاوی باتیں، دینی باتیں نہیں کرنا، اور پھر اس کے بعد ریشم کے لباس کا پہنا جانا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ قوم اور قبیلے کو اس کی دھونس اور دھاندلی کی بنیاد پہ چنا جانا، نہ اس کا تقوی دیکھنا، نہ طہارت دیکھنا، نہ للہیت دیکھنا، نہ اچھائی دیکھنا، نہ کوالٹیز نہ کوانٹیٹیز اس کے اندر دیکھنا کہ اس میں کوئی صلاحیت نام کی کوئی چیز بھی موجود ہے، کیا اس میں کوئی حیثیت و اہلیت بھی موجود ہے؟ جی نہیں، اس کا پیسہ دیکھنا۔ اور پھر حکمران وہ آئے گا جو حکمران اپنے
कौमी दौलत को, कौमी खजाने को अपना ज़ाती माल समझ के खर्च करेगा। फरमाया जब ये आ जाए तो फिर तुम लोग इंतज़ार करना क़यामत की निशानी। हाँ, एक ये भी निशानी फरमाई जो मैं इस उन्वान पे पढ़ने लगा हूँ कि वलअन आखिरु हाज़िहिल उम्मति अव्वलहा, उम्मत का बाद का तबका पहले तबके को लानत करेगा। आप देखते नहीं हैं आज अंबिया कराम के लिए क्या से क्या जुमले कहे जा रहे हैं। आप देखते नहीं हैं रसूलुल्लाह की अहले बैत को कितने बुरे अलकाब से मुलक्कब किया जा रहा है, रसूलुल्लाह के सहाबा को बुरी नज़र से देखा जा रहा है, और ताबिईन को, फुक़हा को, उलमा को, अत्क़िया को, अस्फ़िया को, मुहद्दिसीन को, मुफ़स्सिरीन को किन किन लक़बों से याद किया जा रहा है। ये आपके और मेरे सामने ये क़यामत की निशानी है। और नबी पाक ने एक निशानी फरमाई, वो तो उल्लिम लिग़ैरिद्दीन, दीन उससे लेंगे जिसमें दीन नहीं होगा। दीन इसलिए पढ़ेंगे कि दीनदारी न करें, दुनियादारी करें। फरमाया इसलिए पढ़ा जाएगा। आज ये दो निशानियों पर मैं बात करने लगा हूँ। नंबर एक, पहले बुजुर्गों को गलत कहना। नंबर दो, दीनदारों से दीन न लेना। आज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का फितना यही फितना है। आज वो इंटरनेट पर बैठ के अपने घर में 4 किताबें सामने रख के, अपने घर में तो भीगी बिल्ली भी शेर हुआ करती है। जुर्रत थी तो किसी अहले इल्म से दाव पेच लड़ाता। जुर्रत नाम की कोई मादा की चीज़ अपने अंदर थी तो किसी अहले इल्म से रुजू करता। मैं उनकी अक्लों का जनाजा न पढ़ूं तो क्या करूं जो मुझे कहें कि ये तो आलिम बंदा है। यार इल्म ऐसे मिलता है। और दुनिया की डॉक्टरी, इंजीनियरी, दुनिया के कोई और मेडिकल माहिर घर बैठे नहीं बनता। और डॉक्टर का बेटा डॉक्टर नहीं बनता, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर नहीं बनता, प्रोफेसर का बेटा प्रोफेसर नहीं बनता। चे जाए कि जेलम के रहने वाले को जिसने आज तक मदरसे के दरवाजे को न देखा हो हम आलिम मान लें, और फिर हमें कहा जाता है जी बड़ा आलिम है। हाँ बड़ा आलिम उसे कहते हैं जी कख न पढ़ा होवे। हमारी सराकी में कहते हैं पा न पढ़ी तो मुल्ला बड़ खड़ी, पा न पढ़ी तो भज मसीत वन खड़ी। क्या माना? और न वो हाफिज है, न वो आलिम है, न वो कारी है, न उस शख्स ने कोई हदीस पढ़ी है, न कोई तफसीर पढ़ी है, न कोई फ़िक़्ह को जानता है, कुछ भी नहीं है। मुझे इंजीनियर होने से एतराज़ नहीं है। हमने भी कॉलेज यूनिवर्सिटी में अपनी इन तालीमात को टॉप करके पढ़ा है। मुझे कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ लेवल तक जाने पर एतराज़ नहीं है। मुझे एतराज़ इस पे है अगर कॉलेज के पढ़े हुए हो तो कॉलेज की बात करो, मदरसे के पढ़े हुए हो तो मदरसे और दीन की बात करो। आज लोग हमें कहते हैं मौलवियों की मीरास है दीन। हम सिर्फ मौलवी से पूछेंगे, दूसरे से नहीं पूछ सकते। मैंने कहा ओके, जब आपको किडनी का ऑपरेट कराना हो, अपने गुर्दे का ऑपरेशन कराना हो, जाओ किसी मोची से करा लो। क्यों? डॉक्टरों की कैंची इतनी तेज नहीं है जितनी मोची की रंबी तेज होती है। वो बेहतरीन तरह से तुम्हारा ऑपरेट करके रख देगा। कराओ ना। अगर मोची कह दे कि मेडिकल डॉक्टरों की मीरास है, मैं भी पैरामेडिकल स्टाफ हूं, तो मोची को डॉक्टर मानोगे? कहते हैं जी नहीं। क्यों? कहते हैं जान का मसला है। और बेवकूफ तो मिर्जे को मौलवी मानता है, ये ईमान का मसला है। खत्मे नबूवत, मिर्जा जहलमी पे लानत, मिर्जा जहलमी पे लानत, नारे तकबीर। एक आलिम दीन से इल्म मिलता है। बाबा दूध लेने तुम कभी डॉक्टर के पास नहीं जाते, दूध लेने के लिए दूध की दुकान ढूंढते। दूध लेने के लिए तो दूध वाले की दुकान ढूंढते हो। मिठाई लेने के लिए तो क्लॉथ हाउस पे नहीं जाते। कहते नहीं क्लॉथ हाउस से कपड़ा मिलता है। तो भाई मिठाई वाले से मिठाई मिलती है, डॉक्टर से इंजेक्शन मिलता है, इल्म मौलवी से मिलता है। आप मौलवी के पास ना इल्म मिल जाए। क्यों बाबा? एक खाला जी दा घर है, ऐसे थोड़ी सी बात है। आलिम 2 साल पहले बैठ के 2.5 साल हिफ्ज करे, उसके बाद 2 साल की तजवीद के बाद कारी बने, फिर 8 साल आलिम बने, 5 साल का वो इफ्ता, तखस्सुस फिल तफसीर, तखस्सुस फिल हदीस करे। ये 15 साल का निसाब एक तरफ, तू 15 मिनट में बैठ के कह मैं मौलवी बन जाऊंगा। ऐसे तो नहीं होता, ऐसे तो नहीं है भाई, यूं तो नहीं किया जा सकता। और फिर मैं एक जुमला आपको समझाने के लिए मजीद कहता हूँ। जब हम कहते हैं मौलवी नहीं है तो हमें कहा जाता है किस फिरके का मौलवी बने बताओ? बरेलवी बने, देवबंदियों का मौलवी बने, अहले हदीसों का मौलवी बने, शियों का मौलवी बने, किस फिरके का बने?
تو میں نے کہا ٹھیک ہے کسی فرقے کا تو بن جائے نا، یا کسی فرقے کا بن جائے، پھر ہم دیکھیں گے کہ فلاں فرقے کا مولوی ہے، پھر ہم بات کریں گے کسی جگہ سے تو سرٹیفکیٹ لے کر آئے۔ اس کا مطلب ہے نہ شیعہ اسے مولوی مانتے ہیں، نہ بریلوی سے مولوی مانتے ہیں، نہ دیوبندی سے مولوی مانتے ہیں، نہ اہل حدیثی سے مولوی مانتے ہیں۔ تو سب کھوتی کو ہاتھ لایا تو سب کو مولوی منے دے وے۔ دنیا دا کوئی مولویوں کو مولوی منن واسطے تیار کوئی نہیں، بنا کو کتوں مننا سر، دوسروں کو میں کہاں سے لاؤں؟ اچھا جب ہم اس طرح اس کا جواب دیتے ہیں تو کچھ لوگ ہمیں کہتے ہیں یار انجینئر مسئلے نہیں بتا سکتا۔ میں کہتا ہوں بتا سکتا ہے، پر اس وقت جب وہ عالم ہو۔ انجینئر مسئلہ بتا سکتا ہے جب عالم ہو۔ حضرت جی مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکاتہ، تم جانتے ہو نہیں جانتے؟ انجینئر بھی ہیں اور عالم بھی ہیں یا نہیں ہیں؟ بولیے۔ انجینئر بھی ہیں، عالم بھی ہیں، حافظ بھی ہیں، پیر بھی ہیں، ایڈوکیٹ بھی ہیں، ماشاءاللہ۔ آپ جو اچھی صفت ان میں دیکھو آپ کو مل جائے گی۔ کبھی کسی نے اعتراض کیا ہے کہ پیر ذوالفقار صاحب مسئلے کیوں بتاتے ہیں؟ کبھی لوگوں نے تو اس کی انجینئرنگ کو نہیں دیکھا۔ اچھا میں یہ پوچھتا ہوں، محمد علی سے پوچھو تو انجینئر گھر بیٹھے بن گیا ہے؟ کہتے ہیں نہیں، انجینئرنگ پڑھنے کے لیے اس نے انجینئرنگ کی بکس پڑھی ہیں، اس کا ڈپلومہ کیا ہے، اس کے لیے کالج پڑھا ہے، ٹویٹر رکھا ہے، پروفیسر کے سامنے بیٹھا ہے، انسٹیٹیوٹ جوائن کیا ہے، تب جا کر انجینئر بنا ہے۔ تو میں نے کہا انجینئرنگ جو دنیا کی تعلیم ہے اس کے لیے تو تجھے گھٹنے رگڑنے پڑے ہیں، جو دین کی تعلیم ہے وہ بیٹھی بیٹھی جاتے آپ ایسے وہ ایسے ہی آ جائے گی بھائی، ایسے نہیں ہوتا۔ بھیڑاں دے کن بکریاں کو، بکریاں دے کن بھیڑاں کو، ایسا مولویاں نہیں لاون دے انہیں، یہ یاد رکھو، ایسے نہیں چلے گا، یوں نہیں چلے گا۔ میں جب یہ بات کرتا ہوں نا تو انجینئر سے متاثر لوگ جو ہے نا، جن کا صرف کام یہی ہے یوٹیوب پہ انجینئر دلیل آ گئے، واہ، جو یہ بیٹھے ہوئے ہیں نا وہ ہمیں کہتے ہیں مفتی صاحب اعتراض نہیں کرو، اس سے بحث کرو، دلیل میں ثابت کرو، اس کو سمجھاؤ، علمی رد کرو اس کا۔ میں کہتا ہوں اوے بے وقوفوں کے سردار، وہ کسی سے مناظرے پہ تیار ہو تو اس سے بات کرے، وہ کہ تیار ہے؟ کراچی جو مولوی آوے اجی میں نہیں کرنا، حضرت مولانا استاد عبدالغفار زاہبی صاحب یہاں چنی گوٹ سے اس کے پاس جائیں اجی میں نے نہیں کرنا، اہل حدیث کے علماء جائیں جی میں نے نہیں کرنا، وہ ظہیر صاحب کے بیٹے جائیں کہ جی میں نے نہیں کرنا، کوئی اور اس کے پاس بریلویوں کو کوئی عالم چلا جائے جی میں نے نہیں کرنا۔ کیوں؟ میں کو ماں آکھے مناظرہ نہ کیتا کر پوتر، میں کو پیو آکھے کو تون کرا، جی ہاں تیری ماں میرے پیو تو وڈی ہے۔ عجیب بات ہے دنیا میں، مجھے امی نے کہا میں مناظرہ نہیں کرتا، شرم نہیں آتی؟ بھیکی بلی بن کے اپنے کمرے میں بیٹھے ہو اور بکواس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہ، پیغمبر کی اہل بیت پہ، پیغمبر اصلاۃ والسلام کی اس جماعت پہ جس کو اللہ نے قرآن میں کہیں اولئک هم المفلحون کہہ کے کامیاب فرمایا، اولئک هم الراشدون کہہ کے ہدایت یافتہ فرمایا، اولئک هم الصادقون کہہ کے سچائی ان میں بند فرمائی، اولئک هم الصدیقون کہہ کے ان کی صداقت کو بیان فرمایا، اولئک هم الفائزون کہہ کے کامیابی ان کے قدم چومتے ہوئے فرمایا، اولئک الذین یرثون الفردوس کہہ کے جنت کا مالک بنایا، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى کہہ کے اللہ تعالیٰ نے ان سے جنت کا وعدہ کیا، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان کہہ کے ان کے دلوں میں ایمان کی سرٹیفکیٹ کو بیان کیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہہ کے اللہ نے ان سے اپنی رضا کی بات کی ہے، اولئک ہم خیر البریہ کہہ کے اس دھرتی کی بہترین مخلوق قرار دیا ہے۔ اس پر بولتے ہو تاج و تخت ختم نبوت، شان صحابہ، شان اہل بیت، دفاع ختم نبوت، شہدائے ختم نبوت، نعرہ تکبیر۔ اور میرے دوستو انجینئرنگ سمجھنی ہو تو انجینئر کے پاس جاؤ۔ میں پہلے سمجھتا تھا یہ تو سول انجینئر ہے، گلی بنانا جانتا ہے، تھلی بنانا جانتا ہے، چھت کے اوپر کتنے سیمنٹ کی بوریاں لگے گی، کتنا سریا لگے گا، کنسٹرکشن، آٹو کیٹ یہ جانتا ہے۔ پھر بعد میں مجھے پتہ چلا کہ یہ سول انجینئر بھی نہیں ہے، یہ تو مکینیکل انجینئر ہے، ایندہ کام میں گڈی دے وچ بہ کے پیٹرول دی ٹینکی کو صاف کرنا، مکینیکل انجینئر ہے۔ ہاں صحیح موٹر سائیکل چوک نہیں چاہتا پیا ڈسٹ ایندہ کاربوریٹر کچرا ہے یا کوئی نہیں، یہ کام ہے میکینیکل انجینئر کا۔ آپ کا بائک خراب ہو تو آپ اس سے رابطہ کر لیں، اجی یامہا دا سلنسر نہیں لگتا، یہ کسی سلنسر کاواساکی دا لگی سے، ٹھیک ہے۔ پھر میں یہ پوچھ سکتا ہوں بھئی دین دینداروں سے ملتا ہے۔ اور سنیں میں ایک جملہ سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، کچھ لوگ کہتے ہیں انجینئر نے مولویوں کی دکانیں بند کر دی ہیں،
میں نے کہا یہ جملہ بتا رہا ہے کہ تم رسول اللہ کے وارث عالم دین کو دکاندار سمجھتے ہو، حضور کا وارث نہیں سمجھتے. یہ تمہارا اس نے ذہن بنایا. مولویوں کی دکانیں بند کر دی ہیں. اوے بے وقوف انسان، مولوی دکاندار نہیں ہوتا، دین کا چوکیدار اور پہرے دار ہوتا. مولوی کو تو دکاندار سمجھتے ہیں. اور علماء وہ ہیں جسے اللہ کا قرآن کہتا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء. میرے بندوں میں کوئی مجھ سے صحیح طور پہ بطور علم ڈرنے والے ہیں تو وہ طبقہ علماء کا ہے. اللہ کے قرآن کے بعد نبی کا فرمان کہتا ہے وَأَنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاء. لوگوں، باپ مرتا ہے بیٹے بیٹیاں وارث ہوتی ہیں، والد مرتا ہے اولاد وارث ہوتی ہے. نبی کے جانے کے بعد نبی کے علم کے وارث علماء ہے. اور سنیں، کوئی لاکھ روٹھے ہزار بگڑے غضب میں آئے عطل میں لائے. کوئی لاکھ روٹھے ہزار بگڑے غضب میں آئے عطل میں لائے. کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا تھا جو اب رکے گا. اے لاکھوں انجینئر آئیں، میں پاؤں کے جوتے کی ناک پر قربان کرنا جانتا ہوں. رسول اللہ کے صحابہ کی کل بھی بلے بلے تھی، آج بھی بلے بلے. عجیب بات ہے. فلوم الحفاش لا یضر الشمس والکلب لا یظلم البدر. کوئی کتا اگر سورج کی روشنی کو برا بھلا کہے تو اس کتے کی وجہ سے سورج کی روشنی مان نہیں پڑتی. چاند کی طرف تھوکنے والے کی ہمیشہ تھوک اس کے منہ پر آتی ہے. میں حیران ہوں مرزے کی بکواسیات. بعض اوقات آپ سنیں نا، یقین مانے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے. اس وقت جو مرزے نے انبیاء میں، اصحاب رسول پہ، پیغمبر کی اہل بیت پر، اولیاء اللہ پر جو بدتمیزی کے جملے کہے ہیں، میں سلام پیش کرتا ہوں جہلم کے علماء کو جنہوں نے اس کے خلاف قانونی ایکشن لیا ہے. اور اس میں ماشاءاللہ آج کی اس کانفرنس میں باقی اختلافات اپنی جگہ، بریلوی علماء اور اہل حدیث علماء کو بھی ایک دیوبندی عالم سلام پیش کرتا ہے. بہت اچھا کیا آپ نے اس کو تن کے رکھا. مجھے بڑی خوشی ہے اس بات پہ، مجھے بڑی خوشی ہے. میں تو چاہتا تھا کہ میں خود جہلم جا کے ان علماء کی وہیں تائید کروں، لیکن آج آپ کی وساطت سے، ان کے امراض کی وساطت سے، اس بڑے مجمع کی وساطت سے میں ان تمام اہل و سنت کے علماء کو سلام پیش کرتا ہوں. بہت اچھا کیا آپ نے. اگر آپ کو علمی طور پہ کبھی ہمارا تعاون چاہ تو انشاءاللہ ہم بھی کریں گے. کرو گے؟ جتنے علماء اسٹیج پہ بیٹھے ہیں اگر آپ تائید کرتے ہیں تو ہاتھ کھڑا کر کے کریں. آپ کریں گے انشاءاللہ تعاون. مرزے کے خلاف علمی جنگ میں دلائل ضرورت پڑے ہم انشاءاللہ دلائل مہیا کریں گے. علماء آپ کریں گے انشاءاللہ. میرے دوستو اس پر تو پرابلم ہی کوئی نہیں ہے. کل اگر مرزے کے لیے 1974 میں مفتی محمود کی قیادت میں، مولانا غلام غوث ہزاروی کی قیادت میں، مولانا شاہ احمد نورانی کی قیادت میں، پروفیسر غفور احمد کی قیادت میں پوری سنی قوم ان کی پشت پر تھی، تو آج بھی پوری سنی قوم انشاءاللہ ان علماء کے پشت پر ہوگی. اور میں کل سن رہا تھا مولانا احسان علی ظہیر صاحب کے فرزند نے کہا کہ ہم اس کے خلاف 295/80 کا ایکشن لیں گے. میں اس مطالبے کی تائید کرتا ہوں کہ گستاخ رسول کا ایکٹ اس کے اوپر لگنا چاہیے. آپ تائید کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اس کے اوپر یہ ایکٹ لگنا چاہیے یا نہیں لگنا چاہیے؟ جس نے رسول اللہ کی گستاخی کی ہے اس پہ ایکٹ لگے یا نہ لگے؟ جزاکم اللہ. میرے دوستو، ہمارے ملک میں قانون موجود ہے، ہمارے ملک میں آئین موجود ہے، ہمارے ملک میں قانون کی عملداری موجود ہے. میں آپ کی وساطت سے حکمرانوں کی کان کی کھڑکیاں کھول کے ان کے دل تک راستہ دیتے ہوئے کہوں گا، سنو، اگر عدلیہ کی گستاخی پر تمہارا قانون حرکت میں آتا ہے، اگر افواج کے اوپر تنقید پہ قانون حرکت میں آتا ہے، وہ اہل بیت اور صحابہ رسول اللہ کا لشکر ہے. ہاں یہ وہ ہیں جن کے لیے بدر میں اللہ کے رسول نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے عرض کی تھی، اللہم انتہلک ھذیل صحابہ لا تعبد فی العالم. میرے مولا، اگر یہ میری محنت ضائع ہو گئی، تیرے دین کا ڈنکا دنیا میں کون بجائے گا؟ یہ وہ لوگ ہیں. ابھی آپ حضرت شیخ الحدیث صاحب کی بات سن رہے تھے کہ ما صب اللہ فی صدری سببت فی صدر ابی بکر. سنی تھی روایت کا کہ اللہ نے جو میرے سینے میں ڈالا، رسول اللہ نے فرمایا وہ میں نے ابو بکر کے سینے میں ڈالا. کیا مطلب؟ کیا مطلب؟ بھائی حضرت رسول اللہ امام الانبیاء ہیں، حضور پاک کو امامت کا مصلی حضرت رسول اللہ نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی اور اللہ نے مصلی امامت حضور کو دیا.
इसी तरह मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पूरी सहाबा कराम में उम्मत की क़यादत फरमाई और उम्मत की क़यादत का मुसल्ला अबू बकर को दिया। अल्लाह ने मुसल्ला इमामत अंबिया हुजूर को दिया, हुजूर ने मुसल्ला इमामत उम्मत अबू बकर को दिया। उधर जो जो नबी है वो हुजूर का मुक्तदी है, उधर नबुव्वत की इक्तदा से इनकार करें तो नबुव्वत नहीं रहती, इधर अबू बकर की क़यादत से इनकार करें तो बंदा उम्मत नहीं रहता। वहाँ नबुव्वत चली जाएगी, यहाँ उम्मत की गाड़ी आपसे छूट जाएगी। मेरे दोस्तों, अबू बकर को दिया तो अबू बकर के वास्ते पूरी उम्मत में पैगंबर के वारिसीन उलमा को इल्म मिला ना। यही तो है यारिसुनी व यारिसु मिन आली याकूब। आप उठाइए सूरत नंबर 19 सूरत मरियम रकू नंबर 1। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से क्या दुआ की? यारिसुनी व यारिसु मिन आली याकूब। यहाँ इल्मी विरासत मुराद है। अल्लाह मुझे वो बेटा दे जिस बेटे का आज तक किसी ने कोई नाम ही न रखा हो। लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या। अल्लाह मैं मानता हूँ वक़द बलग़तु मिनल किब्रि इतिया, मैं बुढ़ापे के इंतहा पे हूँ। अल्लाह मैं मानता हूँ वमराती आखिर, मेरी बीवी बांझ है। हज़रत ज़करिया कहते हैं अल्लाह मैं जानता हूँ वलम अकुम बिदुआइका रब्बी शक़िय्या, मैं कभी आपसे दुआ में बेमुराद नहीं हुआ। अल्लाह मैं जानता हूँ इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हैं। अल्लाह मैं जानता हूँ वश्ताल अर्रासु शैबा, मेरे सर के बाल में सफ़ेदी की चांदी आ चुकी है, बुढ़ापा गालिब आ रहा है। अल्लाह लेकिन मुझे बच्चा चाहिए। अल्लाह फ़हबली मिन लदुनका वलिया, तू अपनी तरफ से अपना दोस्त मुझे बना कर दे दे। क्यों? यारिसुनी व यारिसु मिन आली याकूब। अल्लाह वो मेरा वारिस बनेगा इल्मी तौर पे तो आले याकूब। याकूब कौन है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हैं, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के अब्बा हैं। याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहीम अलैहिमुस्सलाम, बनी इसराइल की लड़ी के मूजिद। तो फरमाया अल्लाह वो जो मेरा बेटा होगा, ज़करिया अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, वो सिर्फ मेरा विरासत इल्मी नहीं संभालेगा, वो पूरी आले याकूब यानी के अंबियाए बनी इसराइल के उलूम का वारिस होगा। तो मेरे दोस्तों, इस बुनियाद पर एक को मांगा सबके लिए। यहाँ हुजूर पाक ने एक को दिया, अबू बकर को, पूरी उम्मत के उलमा के लिए। सबक़्तु फ़ी सदरी अबी बकर का और माना क्या हो सकता है? तो मेरे साथी उलमा तो वो हैं, यहाँ उलमा के पास आकर आपको दीन मिलता है, इल्म मिलता है, शरीयत मिलती है, ईमान मिलता है, कुरान मिलता है, हदीस मिलती है, दीन की फ़हम मिलती है, फिरासत मिलती है। इंजीनियर के पास जाएंगे तो फिर इल्म के ठुड्डे खाएगा बंदा, उसको कुछ नहीं पता, जिसने कुरान करीम नाज़रे देख कर पढ़ा हुआ ना हो। और मिर्ज़े के दावे सुने, कहते इमाम काबा को मैंने सुना, कुरान उसको भी नहीं आता। सुभान अल्लाह मेरा पुत्र भाई को गाल कर जा सराकी चादन जम्मो 8 ते मरो 60 हैं, ये वेला तेरे ते नहीं आया। अजीब बात है, दुनिया में इमाम काबा को कुरान पढ़ना नहीं आता ते ए नमून मत्था ते जिन जेल हमारे पहाड़ा तो लथा हैं। ये तय को आंदा है, दावा देखें, हैरानगी, ताली देखें, तकब्बुर देखें, इस तरह बात कर रहे हैं। पुत्र तू कह सिद्धि माँ दे पुत्र दे को नहीं बैठा, नहीं तो तेको पता लग गया कितने भी यहाँ साउथ इंडिया, बहुत अच्छी तरह पता चल जाता। मैंने तो कई बार इंजीनियर के ये जो है इसके ब्लाइंड फॉलोअर, अंधे इसके जो पैरोकार हैं, इनको कई मरतबा कहा है कि इसने अगर माँ का दूध पिए, बोतल का दूध नहीं पिया, तो किसी अथेंटिक आलम के सामने बैठ के तो देखे, किसी के सामने बैठ के तो देखे। 2-4 में बात कर लेते हैं। मैं आज से 1.5 साल 2 साल पहले की बात करने लगा हूँ। मैंने इसके खिलाफ एक क्लिप में जवाब दिया कि तुम झूठ बोलते हो कि मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह के कलमे का हुक्म दिया है। तुम में जुर्रत मौजूद है तो हज़रत थानवी का ये हुक्म दिखाओ। तुम में जुर्रत मौजूद है तो हज़रत थानवी ने इस कलमा पढ़ने का आर्डर दिया हो, ये दिखाओ। अगर तुम में हिम्मत है तो तुम दिखाओ कि हज़रत थानवी रहमतुल्लाह ने कलमा बनाया हो, किसी जगह नफियन इस्बातन इसकी तलकीन और तरगीब दी हो। जो चोर की सज़ा वो हम कबूल करने के लिए तैयार हैं। तो इसके जवाब में मिर्ज़ा ने आज तक जुर्रत नहीं की, कोई तो पेश करता कि ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह का हज़रत थानवी ने जुमला सुनाया हो कि भाई ये कलमा पढ़ो। इस बेवकूफ़ को इतना नहीं पता कि वो ख्वाब देखा किसी बंदे ने बैठ के और नींद में वो ये कलमा पढ़ रहा है।
تو کوئی نیند میں خواب کے اندر بات پڑے وہ بالکل اس طرح ہو جاتی ہے۔ اگر اسی طرح ہے تو کل میں نے خواب دیکھا ہے ہمارے بھائی سجاد کو نیند مرزے نے اپنی بیٹی نکاح میں دی ہے، اب دے دے گا صبح؟ سچی تو میں خواب رکھا یہی۔ ہاں بھائی سجاد بیٹھے یکے مولی بیٹھے سارے نکاح پڑھ لے سو اور مفت پڑھ لے سو اساسی فیس ہی کوئی گھنا نہیں ہے صحیح فیس وہ تو آدم ٹھیک ہی ہے مولویاں اگر ہاتھ کرو بھئی اگر خواب علی گال سچ ہوندی ہے بھئی خواب کی بات ریالٹی اور حقیقت ہوتی ہے تو ہم نے بھی دیکھا ہے۔ ایک جھوٹا آدمی خواب سنا رہا تھا، میں نے خواب دیکھا ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، میں نے کہا پھر؟ اور جی مرزا صاحب کو انہیں گود میں بٹھایا ہوا ہے اور کہہ رہے ہیں شابش میرا بیٹا شابش شابش۔ میں نے کہا میں نے بھی یہ دیکھا ہے، کچھ آگے بھی تھا۔ کہتے وہ کیا؟ میں نے کہا اس بزرگ کی انگلیاں کشادہ تھی اور شاباش ممدودہ تھی۔ کیا مطلب؟ میں نے کہا یوں تھا شاباش میرا پوترا شاباش میرا پوترا یوں مرزا پہ لعنت، مرزا پہ لعنت۔ آگے ہم نے بھی دیکھا جزاک اللہ، بیٹھو بیٹا۔ میں نے کہا آگے ہم نے بھی تو دیکھا ہے اے پتر ایویں سوکھا کام نہیں مرنا، ایسے نہیں بات بنتی۔ خوابوں کی باتیں اٹھا کر نقل کرنے والے جیل میں کذاب کسی عالم کے سامنے بیٹھ کے دیکھو تب بات بنتی ہے، ایسے نہیں ہوتا۔ اور جب کسی عالم دین کے سامنے 2 منٹ پھنس جائے تو پھر اس وقت آپ اس کی شکل دیکھنا کہ 11:45 کب بجتے ہیں، 12 کب بجتے ہیں، 12:15 کب ہے اور 12:30 کب ہے۔ تو میرے دوستو اگر اس گفتگو کے بعد بھی آپ حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ مرزا مولوی ہے تو پھر آپ اس سے باتیں سن لیں۔ پھر جو آدمی گمراہ ہوگا اس کی سزا یہی اس کے لیے کافی ہے کہ وہ اسی عطار کے لونڈے سے دوا، وہ ایک شعر نہیں ہے کہ میر بھی کیا سادہ ہے، میر بھی کیا سادہ ہے، بیمار ہوئے جس کے سبب، شعر سمجھو ذرا، میر بھی کیا سادہ ہے، بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ تو پھر تو اس کی سزا یہی کافی ہے۔ پھر تو جو وانج بے ہے جوگی تے سپیرے کو لو میں کو تو جھیڈ دی دوا دے او تے کو ظاہر ڈانگ دے وے نانگ الا تے ول جھیڈ کپی جی تے رولا ڈاکٹر دے کو نہ پاویں۔ آپ گمراہوں مرزے کے پاس جا کر تو پھر عالم کے پاس نہ آئے اجی میں کوئی ایڈا سوچا تیرے پیو کو دساں جو سننا میں تو گا ایک مرزا کہ ایک وہ ادھر ادھر وہ ٹینٹاؤں کا ایک اسٹوڈنٹ تھا، کئی بار مجھے کال کرتا میں جواب دیتا۔ ایک بار اس نے کال کی، میرے شاگرد بھائی احمد محسود ساتھ بیٹھے تو مجھے کہنے لگے استاد جی میں ریکارڈنگ کر، تو میں نے کہا کر لو۔ ہیلو، کہتے جی مفتی صاحب آپ سے ایک مسئلہ پوچھو۔ وہ المحنت میں یہ لکھا ہوا ہے فلاں لکھا ہوا ہے، ذرا اس عقیدے پر قرآن کی آیت پڑھ دیں۔ میں نے ایک ہی سوال کیا، آپ نے شاید یوٹیوب پہ سنا ہوگا۔ میں نے کہا مجھے بتائیں عقیدے کے لیے قرآن کی آیت ہوتی ہے؟ کہتے جی ہاں عقیدے کے لیے قرآن کی آیت، حالانکہ عقیدے کے لیے قرآن کی آیت بھی ہوتی ہے، حدیث متواترہ بھی ہوتی ہے، امت کا اجماع بھی ہوتا، لیکن اس بے وقوف کو پتہ نہیں تھا نا، وہ تو اصول حدیث سے واقف نہیں تھا، عقائد اس نے دیکھے نہیں تھے، سونگے نہیں تھے۔ مجھے کہنے لگا جی ہاں قرآن کی آیت عقیدے کے لیے ہوتی ہے۔ میں نے کہا صرف؟ کہتے جی ہاں۔ میں نے کہا بسم اللہ، مجھے بتائیں حضور پاک کے والد کے بارے میں کیا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ کے ابا جان کا نام کیا ہے؟ کہتے حضور پاک کے ابا جان کا نام حضرت عبداللہ ہے۔ میں نے کہا بسم اللہ پڑھو، اس پہ آیت پڑھ دو، آیت پڑھ دو جس میں وہ حضرت عبداللہ حضور کے والد ہیں۔ اب وہ پھنسا نا، 8 منٹ تک اس کو ذلیل کرنے کی جو چس اسا چاہتی ہے نا، وہ سننے والے کو مزہ آسی۔ آپ سن لیں یوٹیوب پر میرے نام کے چینل پہ موجود ہے۔ 8 منٹ تک میں نے اس کو اس کی ماں کا گھر بلا دیا کہ اماں دے گھر دبوا کیڑے رنگ دائی۔ بیٹا یہ کوئی بات ہے؟ عقیدے پہ قرآن کی آیت ہے، جرت کر آیت پڑھ دے، حضرت عبداللہ حضور کے والد ہیں، جرت کر حضرت آمنہ حضور کی اماں اس پہ آیت پڑھ دے، جرت کر حضرت عبدالمطلب حضور کے دادا ہیں اس پہ آیت پڑھ دے، جرت کر حضرت عباس حضرت حمزہ رسول اللہ کے صحابی چچا اس پہ آیت پڑھ دو۔ آیت کے لیے قرآن بھی ہے، حدیث متواترہ بھی ہے، امت کا اجماع بھی ہے، تب جا کر عقائد حل ہوتے ہیں۔ اور تم بے وقوف یہاں پر بیٹھ کے باتیں کرتے ہو۔ یہ ایک میں نے آپ کو جھلکی دکھائی ہے، اگر اس عنوان پہ کبھی انشاءاللہ تعالی مرزے کا سامنا ہوا تو میں لگے ہوئے قرضوں کو انشاءاللہ تعالی چکا کر دکھاؤں گا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔